اب میں کوئی سینہ نہیں بنائی وہ سب تمہارے ظلموں کا شکار ہیں ارے تمہارے سپاہیوں نے 30 لاکھ بنگالی مسلمانوں کا قتل کر دیا باقی عورتوں پر اتیاچار کیا نہیں سب جھوٹ ہے تو وہ کیا ہے 1 کروڑ شرارتی ہندوستان میں ہے وہ تمہارے ہی لوگوں نے دنیا کو دکھانے کے لیے کیس کیا ہے جھوٹ بولنا بند کر جنرل یہ سیاسی کھیل بند کر مسلمانوں کا آگا بڑھنا بند کر اگر یہاں کے لوگوں کو دوبارہ موقع ملے گا ہندوستان میں بسنے کا تو آج ہی سے زیادہ پاکستان خالی ہو جائے گا تمہارا یہ سیاسی بند تمہیں بھکاری بنا دے گا کٹورا لے کر گھومو گے بھیک بھی نہیں ملے گی بس بہت ہو گئی بکواس